अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रिजवान जाफ़र। आज हम हैं यूथ पार्लियामेंट सेक्रेटेरिएट में और एक MOU साइन हुआ है हमारा कनेक्ट के साथ। और कनेक्ट कह लें या VR असिस्टेंट कह लें या सर और कौन कौन सी कंपनीज हैं सर माशाल्लाह से, RJ मॉल कह लें या नेक्सस कह लें। और इसके डायरेक्टर हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अदनान साहब। और इस मौके पर हमारे साथ पाकिस्तान रेड क्रिसेंट के कराची के सिंध के हेड जनाब रेहान हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपको वेलकम कहते हैं। अली रज़ा खान साहब यूथ पार्लियामेंट सीनियर मेंबर्स मौजूद हैं। और इसी तरह से हमारे साथ यूथ पार्लियामेंट के जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसके मेंबर्स मौजूद हैं, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इनका पूरे पाकिस्तान में यूथ पार्लियामेंट को आगे बढ़ाने में। हमारा एक प्रोजेक्ट है मेड इन पाकिस्तान मूवमेंट। और मेड इन पाकिस्तान मूवमेंट के बहुत सारे एक तो बहुत ही ज़बरदस्त नाम है मेड इन पाकिस्तान मूवमेंट, मेड इन पाकिस्तान प्रोडक्ट्स, मेड इन पाकिस्तान सर्विसेज और मेड इन पाकिस्तान ह्यूमन रिसोर्स को आगे बढ़ाने के लिए मेड इन पाकिस्तान मूवमेंट ने बहुत काम किया है। और पिछले दिनों आपको मालूम है हम UK गए थे, यहाँ पे CEOs को लेके गए थे और UK में हमारा बड़ा कामयाब टूर रहा। आज जो साइनिंग हुई है कनेक्ट कमर्शियल हब के साथ, RJ मॉल के साथ मेड इन पाकिस्तान मूवमेंट की, वो ये हुई है कि एक जो है हम बना रहे हैं MIP यानी मेड इन पाकिस्तान वर्क फोर्स हब, जो कि कोलैबोरेशन में वर्चुअल असिस्टेंट कंपनी है VR असिस्टेंट जो है VR असिस्टेंट कंपनी है, उसके कोलैबोरेशन के अंदर जो है वो 4th फ्लोर पे और 5th फ्लोर पे जो है बाकायदा तौर पर एक पूरा ऑफिस स्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट हुआ है। और वहाँ पर ऑब्जेक्टिव ये है कि हम नौजवानों के लिए रोज़गार जो है कायम कर सकें। अच्छा, पाकिस्तान में पर कैपिटल इनकम का बहुत बड़ा मसला है, पाकिस्तान में रोज़गार का बहुत बड़ा मसला है। इस वक्त जो फिगर है वो ये है कि पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 2 करोड़ लोग बेरोज़गार हैं। इतनी बड़ी तादाद, यानी एक बड़ा फिगर है ये। और जब ये मैंने पिछले दिनों ये फिगर सामने आया तो हमने इसमें बहुत सारी जगहों पे तहकीक करने की कोशिश की, तो अंदाज़ा ये हुआ कि ये बेरोज़गारी हद से ज़्यादा बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा। तो अब रोज़गार जो है वो ऐसा हो कि वो बाहर से आए, ख़ास तौर पे हम पाकिस्तान से बाहर से रोज़गार ला सकें। तो इनिशिएटिव ये लिया गया है कि मेड इन पाकिस्तान वर्कफोर्स हब के अंदर जो है वो ख़ास तौर पे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से, यूनाइटेड किंगडम से और दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों से जो है वो रोज़गार की अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाएंगी और यहाँ पे लोगों को रोज़गार दिया जाएगा। तो अदनान भाई इसकी तफसील थोड़ी सी और आप बताएंगे। बस रुझान भाई, जिस तरह की अभी ज़रूरत भी ऐसी है और पाकिस्तान में ये अपॉर्चुनिटी है, पाकिस्तान में स्किल्स मौजूद हैं लेकिन हमारे पास जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं थी। तो ये VR असिस्टेंट हमने जो कंपनी बनाई कनाडा में रजिस्टर्ड है, अभी हम आपके साथ मिलकर US में इसमें काम करने जा रहे हैं। इसका मकसद ये है कि वहाँ से US में आप मेड इन पाकिस्तान ग्लोबल और मेड इन पाकिस्तान वर्क फोर्स हब के तहत आप अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करेंगे और हम यहाँ पर बैठ के कराची में पाकिस्तान के यूथ के लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे। वो यहाँ से बैठ के काम कर सकते हैं इंटरनेशनल कंपनीज़ के लिए, US के लिए, और डॉलर में पैसे कमा सकते हैं। तो ये सबसे आसान तरीका है डॉलर में पैसे कमाने का। A&I ने कनेक्ट पे हमने VR असिस्टेंट के प्लेटफॉर्म से कोई 350 सीटों का इंक्यूबेशन सेंटर क्रिएट कर दिया है, जो हमारे पास 4th फ्लोर और 5th फ्लोर पे मौजूद है। इसके अंदर अभी हम रिसोर्सेज हम ट्रेन भी कर रहे हैं, हमारे पास ट्रेंड स्किल्स भी मौजूद हैं। और हमारे पास वैसे ही हमारा जो कनेक्ट का फ्लोर है ये ऑलरेडी बिज़नेस टू बिज़नेस B2B मॉडल है और यहाँ पर IT से रिलेटेड हर तरह के काम करने वाले बच्चे मौजूद हैं जो कराची में। इनको चाहिए अपॉर्चुनिटी, अब वो आपकी इस MIP वर्क फोर्स हब के तहत इंशाल्लाह ये वो आप वहाँ से अमेरिका से वो अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके देंगे और यहाँ कराची का बच्चा उससे बेनिफिट उठाएगा और डॉलर में पैसे कमा सकता है। इंशाल्लाह हमारा आज का MOU उसी की मकसद है। बिल्कुल बिल्कुल। और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हमारी इस वीडियो को देखकर जो लोग पाकिस्तान में भी उन्हें चाहिए ऐसे इदारे कि जिन पर ट्रस्ट कर सकें। और एक तो होता है कि जनाब घर में बैठ के काम करना, रिमोटली काम करना, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। हम फ्यूचर में उस तरफ भी आएंगे, लेकिन अभी हम ये बात कर रहे हैं कि जनाब हमारी सुपरविजन के अंदर, मॉनिटरिंग के अंदर, ऑफिस एनवायरनमेंट के अंदर लोग जो है बैठ के काम करें। और हम सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो लोग काम कर रहे हैं उनको अपॉर्चुनिटी देंगे, हम स्टैंड बाय में भी लोगों को तैयार करेंगे। खुदा न खास्ता किसी का कोई प्रॉब्लम होती है तो जिन लोगों से बिजनेस है उनका किसी भी किस्म का कोई हर्ज ना हो। हमारे साथ फॉर्मर MNA और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के चेयरमैन DMC के, उसके साथ साथ करंटली रेड क्रिसेंट के सिंध के हेड हमारे साथ मौजूद हैं जनाब रेहान हाशमी साहब। और इससे हटकर इन सारे ओहदों से हट के मैं कहूँगा कि हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और मैंने एक दानिश्वर भी समझता हूँ और बहुत इंटेलेक्चुअल हैं और ये नौजवानों को और IT के शोबों को और ह्यूमन रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह समझते हैं। जी रेहान हाशमी साहब, ये इनिशिएटिव कैसा लग रहा है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
رضوان آپ کو اور عدنان آپ کو، آپ کی تمام پوری ٹیم کو مبارکباد کہ پاکستان کے لیے ایک نیشن بلڈنگ انیشیٹو آپ لوگوں نے لیا ہے. انیشیلی یہ مائکرو لیول پہ ضرور ہوگا لیکن فورن ریمیٹنس کے لیے بہت ضروری ہے. لانگ رن میں اگر ایک ڈیکیڈ کی پلاننگ کریں ہم تو آپ کی انیشیٹو ایک ڈیکیڈ کے بعد میرا خیال ہے کہ کئی ہزار گھرانوں کے ذریعے پاکستان کے اندر فورن ریمیٹنس جو کہ ملینز میں ہوں گے اس کا باعث بنے گی. یہ نیشن بلڈنگ انیشیٹو ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ خراج تحسین کے مستحق ہیں اور تمام لوگ بھی آپ کے ساتھ آ کے کنیکٹ ہوں تاکہ اس کنیکٹیوٹی کو بڑا بنائیں. جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں، جو اپنے تو ان کو اس انیشیٹو کا ساتھ دینا چاہیے. بہت مبارک ہو آپ تمام لوگوں کو. تھینک یو ویری مچ. ہمارے ساتھ یوتھ پارلیمنٹ کے سینئر ممبر جناب علی رضا خان صاحب بھی موجود ہیں. جی علی بھائی، آپ کیا سمجھتے ہیں اس انیشیٹو کے بارے میں؟ رضوان بھائی، سب سے پہلے آپ کو بھی اور عدنان صاحب کو مبارکباد اور ہماری دعا ہے، ویل وشز ہیں آپ دونوں کے لیے کہ یہ ادارہ یہ صرف آپ دونوں کا نہیں، یہ ہم سب کا ادارہ ہے اور ہم سب مل کے کوشش کریں گے کہ جس طرح سے دونوں اینڈ پہ کہ بزنس بھی پروڈیوس کر سکیں اور ینگسٹرس کو بھی انگیج کر سکیں. اور جو پاکستان میں نوجوان ہیں جن کا لیونگ اسٹینڈرڈ اس حد تک بہتر نہیں ہوتا کیونکہ پاکستانی روپی میں کماتے ہیں اور ایکسپینسز زیادہ ہوتے ہیں، تو جب وہ ڈالرز میں کمائیں گے تو انشاءاللہ وہ اپنے لیونگ اسٹینڈرڈ کو بھی بہتر کریں گے. اور جیسے ریحانہ بھائی نے بات کی کہ جو ڈالرز جب آئیں گے تو ہمارا ذرائع مبادلہ جو بڑھے گا اس سے آپ کو پتہ ہے کہ ہماری اکانومی بہتر ہوگی. تو ہماری تمام تر گڈ وشز آپ لوگ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پروجیکٹ کو کامیاب کرے اور اس کے بہت اچھے رزلٹ انشاءاللہ ہم نیئر فیوچر میں دیکھیں گے. جی بہت بہت شکریہ. اور اس میں دیکھیں بات یہ ہے کہ نوجوانوں کا اگر ہم یوتھ پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم سے بات کریں، سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ اگر مثال کے طور پہ آپ کہیں پہ کچھ سروے کروا لیں اور پوچھ لیں کہ نوجوانوں کا سب سے بڑا مسئلہ آج کی تاریخ میں کیا ہے، تو وہ نمبر 1 روزگار کی بات کریں گے اور نمبر 2 جو ہے وہ تعلیم کی بات کریں گے کہ جناب ہمارے پاس روزگار نہیں ہے، روزگار کی اپارچونیٹی نہیں ہے، ہمیں مواقع نہیں مل رہے ہیں. اور دوسری بات وہ یہ کریں گے کہ جناب تعلیم مہنگی ہو گئی ہے یا تعلیم اویلیبل نہیں ہے یا اسکول لیول سے جو مسائل ہیں یا یہ سارے ایشوز پہ بات کریں گے. بالکل. اور اس کے ساتھ ساتھ اسکل کی بات کریں گے. تو اگر آج جو ہے وہ پاکستان میں کیونکہ اکانومی کا سائز چھوٹا ہے، مسئلہ یہ ہے اکانومی کا سائز چھوٹا ہے. جب ہم دنیا بھر کی اکانومیز دیکھتے ہیں نا تو ہم آبادی کے لحاظ سے تو دنیا میں 5ویں 6ٹھے نمبر پہ آ گئے ہیں. جب ہم آبادی کے لحاظ سے ایک میپ بناتے ہیں تو پاکستان کا بڑا ایک سائز نظر آتا ہے. لیکن جب ہم جی ڈی پی کے لحاظ سے بات کرتے ہیں، اکانومی کے لحاظ سے بات کرتے ہیں تو ہمیں ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ پاکستان کہاں پر ہے. تو اس کا مطلب اتنی بڑی آبادی کو لے کے ہماری اکانومی اس سے میچ نہیں کرتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم خود دیکھ رہے ہیں پچھلے 20 سالوں سے خاص طور پہ کہ کوئی بھی انسٹیٹیوشنس ہو، کوئی بھی ادارے ہوں، کوئی بھی منسٹریز ہوں، کوئی بھی کہیں بھی آپ بات کر لیں، ایون کوئی یونیورسٹی کی بات کر لیں، اس کا سائز بڑا نہیں ہوگا. سائز ہمیشہ بڑا ہوتا ہے اس کے فائنینشیل کے لحاظ سے کہ اس کا سائز کس کے بزنس سائز کتنا بڑھ رہا ہے، تو وہ سائز نہیں بڑھ رہا. یہ بڑے افسوسناک بات ہے. اور تو جب تک یہ سائز نہیں بڑھے گا تو ہم جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتے. تو ہمارے جو دوست ہیں، تھوڑا اگر کیمرہ آپ بالکل قریب لیں، ویری کوئی ایک بڑا ہم میں سے کوئی کچھ کہنا چاہے گا اس آئیڈیا پہ جو ہمارے یوتھ پارلیمنٹ کے سینئر ممبر موجود ہیں؟ اینی ون؟ سر آپ کو بہت بہت مبارکباد ہوگی اسی طرح یوتھ پارلیمنٹ پاکستان تو تھینک یو ویری مچ. اینی ون ہبا، آپ نے کوئی واصل اپنا حارث ہنا ارمان بھائی دانیال جی ہنا؟ میں سب سے پہلے تو بہت مبارک، بہت اچھا انیشیٹو ہے. اینڈ سیکنڈلی جیسے کہ اس کا نام ہے میڈ ان پاکستان، تو ہم یہ بھی فیوچر میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ جیسے ہم ان کے پروڈکٹس اپنے پاس لا رہے ہیں یا ان کی سروسز، اسی طریقے سے ہماری سروسز میڈ ان پاکستان کی سروسز بھی وہاں پہ جائیں اور ہم اس انیشیٹو کو انشاءاللہ اس کے نہیں بالکل بہت اچھی بات کی آپ نے. اور میں نے کہا نا میڈ ان پاکستان میں 3 چیزیں ہیں: پروڈکٹ، سروسز اور ہیومن ریسورس. اور جیسے کہ ہم عموماً بات کرتے ہیں کہ سب سے بڑی چیز میرے نظر کے ہیومن ریسورس ہے کہ اگر 2.5 کروڑ بچہ آؤٹ آف اسکول ہے یا ہماری یونیورسٹیز کالجز میں ہم پروڈکٹ نکال کے آ رہے ہیں، اصل پروڈکٹ تو وہ ہے، کوئی ٹوتھ پیسٹ یا صابن نہیں ہے، اصل انسان ہے سب سے بڑی پروڈکٹ جو ہے. تو وہ پروڈکٹ کیا ہے؟ تو اور پھر دوسری بات، اگر وہ کوئی کچھ بن بھی جاتا ہے تھوڑا بہت یا کسی طرح سے ماں باپ قربانیاں دے کے اپنے بچوں کو پڑھا بھی دیتے ہیں یا کوئی اسکل سکھا دیتے ہیں، تو ان کے بعد جابس کہاں پر ہیں؟ کیونکہ دیکھیں کاروبار، انٹرپرینورشپ لفظ بہت اچھا لگتا ہے لیکن یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں کرنا. اور خاص طور پہ اپنے کیریئر کے انیشیل اسٹیج کے اندر کوئی ایکسپیرینس لوگوں کو چاہیے ہوتا ہے کہ یار تھوڑا سا ہم کچھ سیکھ لیں دین ہم اپنا کاروبار شروع کریں. تو ہم سب سے زیادہ انٹرپرینورشپ پہ ہم خود فوکس کرتے ہیں، لیکن لوگوں کو ایکسپیرینس چاہیے اور پھر تھوڑا کیپٹل چاہیے. اگر کوئی بندہ جاب کر لے گا، اس کے پاس اسکل ہوگی، اس کو اچھے پیسے ملیں گے، ہم پر کیپٹل انکم تھوڑا بڑھا سکیں گے، تو پھر وہ اس قابل ہو جائے گا، کھڑا ہو سکے گا کہ کل اپنا کاروبار شروع کرے. آج وہ خود جاب کر رہا ہے، کل 100 لوگوں کو جاب دے.
لیکن پہلے اسے اس کو قدموں میں کھڑا تو کرنا ہے, اس کو وہ کانفیڈنس تو دینا ہے, تو یہ بہت ضروری ہے. تو ونس اگین سر تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ, تھینک یو.